السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نالہ مال جو ہے وہ ریڑہ کے جدو نما میں جو بازار کے ساتھ موجود جو بازار ہے، جو آبادی ہے، وہ اس میں نالہ مال داخل ہو چکی ہے۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ملک شبیر صاحب کا گھر ہے، اور ان کے گھر کو کی ایک دیوار کو ڈیمیج کرتے ہوئے یہ نالہ جو ہے وہ بازار کی دوسری سائڈ سے داخل ہونے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس کی ٹکر سے جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ جو زمین ہے اور باقی جو دیگر جگہ ہیں وہ جو ہے نا وہ ٹوٹ کا شکار ہو رہی ہیں۔ اور اس سے آگے چل کے تقریباً 10 سے 15 مکان ایسے ہیں کہ جو اس وقت خطرے میں ہیں، اور ہم یہ میسیج دینا چاہ رہے ہیں حکومت کو اور اختیار بالا میں موجود جو اہلکاران ہیں، جو نیچرل ڈیزاسٹرز جو ڈپارٹمنٹ ہے، ان کو کہ اس وقت جو ہے وہ یہاں پہ پہنچیں، اپنے جو ضروری اقدامات جو بھی ممکن ہیں وہ کریں، اور آبادی کی جو جان اور مال کی حفاظت کے لیے جو ہے وہ ضروری اقدامات جو ہے وہ اٹھائے جا سکے۔ اس سے نالہ مال اگر آگے جا کے آپ دیکھیں تو یہاں سمنی پل ہے، اس کو بھی یہ خطرہ ہے، اور اس کے ساتھ پیچھے موجود بازار اور مسجد جو ہے وہ چونکہ اس کی زد میں آ سکتی ہیں، اور وہ بھی اس وقت خطرے میں موجود ہیں۔ تو لہٰذا حکومت بالا سے گزارش ہے کہ فوری طور پہ جو ہے وہ اس پہ عمل درآمد کریں، اور اس طرف مسجد ہے اوپر کی طرف جاتے ہوئے، اور یہ اگر جو نالہ مال ہے اسی طرح پھیلتا گیا تو یقینی طور پہ یہ بڑے جانی مالی نقصان کا باعث بنے گا۔ بہت شکریہ۔